بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ناظرین، کیا حال؟ ٹھیک ہو؟ صحت بھی ٹھیک ہے؟ اس ٹائم تو ستک نے بہت خاص بات موجود ہاں. تو اج دوسرا دہڑا ہے کہ کافی بارش ہونی پی. تو ستک نے پہ ماشاء اللہ ہوں کافی زیادہ بارش ہونی پی، بڑ بڑی والی بارش جس کی آخنے تکی سکنے کافی بارش ہے. دکانیں شکانیں کھلی ہیں بازار، لیکن بارش جڑا نا اس تک کسی نے خاص بات شروع سے تو ہوتا کسی نے کہ بھائی دکان کھلی ہیں لیکن ایڈی خاص ہونے کی. آج دوسرا دہڑا جڑا نا مسلسل بارش کی وجہ تو معمولات زندگی جڑا نا ڈسٹرب ہونے سن. کافی بارش ہے، خاص بات ہو تکی رہے ہو، کافی بارش لگی بھی نے. موسم ماشاء اللہ بڑا زبردست پیارا ہوا وا. دوسرا تک پرنالے بھی شروع ہوئے ہیں. کل بھی بارش ایسی لیکن اج جڑا نا کافی تیز بارش، کل نال آج بارش کافی تیز ہے. دوسرا تکنے پہ پرنالے کسیاں چالو ہوئی ہوئی ہیں کیونکہ روکا تو کل نہ لگے ایسی نا رہنی کسر آئی نکلی گئی. اج دس گیارہ بجے تک دسی سن کہ بارش دس گیارہ بجے تک رہی، اس کے بعد پھر بدل ہی رہے سن، لیکن ہلے ہوں تقریباً دس ہونے والے. جی ہاں دس ہونے والے لیکن بارش ہلے گی. لیکن آزم آباد موجود ہاں، ابھی بینک کو